वला तमशी फिल अर्दी मरहा, मेरे नबी का फरमान है जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं है। बताओ कौन नहीं दे रहा। इसलिए वो कौम जिसके पास अपने नबी का एक एक अमल लिखा पड़ा है जी, इतनी पीछे रह गई। और हम इसी बात पे खुश हो रहे हैं कि जी पिछली 12 रबीउल अव्वल शरीफ पे हमने 200 पाउंड का केक काटा था, इस साल हमने 250 का कर लिया। हम बस इसी बात पे खुश हो सकते हैं, बाकी हमारे पास इसके अलावा कुछ नहीं खुश होने को। और बात करेंगे तो आपको कहेंगे जाओ जी उठे टुर जो है। आज भी हम अपनी गलतियों को मानने को तैयार नहीं है कि यहां हमने गलत किया, यहां डॉक्टर सुलेमान से गलती हुई, यहां सुलेमान ने गलती की, यहां सुलेमान को ये नहीं करना चाहिए था। अगर यहां सुलेमान ये करता तो आज दिन ये ना होते। सुलेमान मानने को तैयार ही। इसलिए बस फिर क्या कहें, दिल भी सड़े और की कह सकते, जो देखा जी दिल नहीं चला है कि हम तो क्या कहते हैं वो जी क्या है, मोहब्बत की यादगार चिट्टे रंग की इमारत है जो ताजमहल, असी ताजमहल ही बनाया। हमने इधर वो हाफजाबाद और शेखुपुर हाफजा, हमने वो हरण मनारी बनाया, हमने कुत्ते लड़ाए हैं, हमने कुकड़ लड़ाए हैं। जिस कौम के पास कुरान था वो बहुत पीछे है। इसलिए मैं आप सबको बस इतना कहूंगा, कोई मकसद बनाओ। बेमकसद जिंदा है हम सारे। बीवी को मकसद नहीं है, नौकरी को मकसद नहीं, बच्चे कोई मकसद नहीं। मिसाल के तौर पे जिसकी बीवी ना हो तो क्या आप उसको इंसान नहीं तस्लीम करेंगे? मकसद नहीं था, हमने इसी को मकसद बनाया। उस फैसला जी जो हमारे नौजवान है ना, हमारे पीछे रह जाने की एक बहुत बड़ी वजह है जी, इधर पढ़ ही कोई नहीं रहा। ये जो आपके पीछे यूनिवर्सिटी मौजूद है ना, उसके पीछे कॉलेज है, यहाँ इल्म हासिल करने कोई नहीं आया हुआ। ये सारे डिग्री लेने आए हैं ताकि हम कहीं नौकर हो जाए। दुख क्योंकि हजरत जी जैसे बच्चा थोड़ा सा बड़ा होता है ना, हम पहली गुट्टी उसके अंदर ये डालते हैं, पुत्र पढ़ेगा तो नौकरी लभनी है, तो नौकरी लभेगी तो चंगा रिश्ता लभना ही। वो बेचारा फिर इसी दौड़ में लग जाता है, नौकरी छोकरी, नौकरी छोकरी, छोकरी तो नौकरी है। ये आपकी जितनी यूनिवर्सिटियां भरी पड़ी हैं, यहां नहीं पढ़ने आया कोई भी। अगर यार पढ़ने आते तो जो मैंने आपको ब्रांड्स गिनवाए, इनमें कितने ब्रांड हमारे होते हैं? सारे तो डिग्री लेने आए हुए हैं, उनको डिग्री चाहिए। इल्म से किसको क्या गर्ज है? पढ़ने वाली कौम में नहीं इतनी पीछे रहती है। ये सारे कॉलेज आपके यूनिवर्सिटियां इल्ला माशाअल्लाह, बाकी सारे नौकरी और छोकरी की रेस में लगे हुए हैं। पढ़ने वाले नहीं इतने पीछे रहते हैं जी। जब आप पढ़ा करते थे, आप ही हैं जिन्होंने सबसे पहले जमीन की गोलाई मापी थी, इन्होंने भी तो नहीं मापी है। जमीन की गोलाई कितनी है, जमीन का कतर कितना है, सबसे पहले आपने मुस्लिम अल-बैरूनी सुहावे में खड़े होकर, इस कदर अल्लाह ने उसको हिकमत और सलाहियत अता की थी हजरत, उस बंदे ने सुहावे में खड़े होकर सबसे पहले बताया था कि जमीन की गोलाई इतनी है हजरत। और हैरान कौन बात है जी, जितनी उसने बताई, आज इन्होंने अपनी मशीनों से दोबारा जमीन का कतर मापा, जितना उसने बताया था थोड़ा सा फर्क पड़ा। अल कानून लिखी, मुफरद लिखी उसने। आप कीमिया करते फिरते हैं, सबसे पहले जो कीमिया का बानी है जाबिर बिन हयान है। बड़ा जनाब आप वो मरीख, ठीक है हम पीछे रह गए। इब्तिदा आपने की है, फल्कियात में पहला कदम आपने रखा है। नसीरुद्दीन तूसी, अगर आप सर्जरी की बात करते हैं, इब्तिदा आपने की है, पहला सर्जन आपका था। लेकिन फिर क्या हुआ? फिर ताजमहल आ गया। मैं देख के आया हजरत वो लाइब्रेरी, जब इकबाल गए ना वहां, तो जब इकबाल ने जनाब वो लाइब्रेरी देखी तो देखते क्या आए हैं, शायद अब तो वो कंडीशन नहीं थी उस लाइब्रेरी की। एक बात भी तो हजरत जी कमो पेश 150 साल की हो गई। 150 साल में बहुत कुछ बदल गया। जिद्दत आई, तहकीक आई, कुतुब लिखी गई हैं।
لیکن اس دور کی بات ہے جب اقبال گئے وہاں لائبریری میں ان کی، جب اقبال نے ان کی لائبریری کو دیکھا تو دیکھتے کیا ہیں، کہیں رومی ہے، کہیں رازی ہے، کہیں غزالی ہے، کہیں جامی ہے، کہیں جناب البیرونی ہے، کہیں ابن الحسم ہے. تو پھر اقبال نے رو کے لکھا. اقبال کہتے ہیں وہ علم کے موتی وہ کتابیں ہمارے آبا کی. میں آپ کسی کچھ نہیں کہوں گا، مجھے آپ سب کا جواب آتا ہے. حضرت کتنا ہم مطالعہ کرتے ہیں، کتنی ہم کو مطالعہ کی عادت ہے، کو ہم نے اپنے گھر میں کوئی کتابیں رکھی ہیں ہم پڑھتے ہیں. تو اقبال کیا کہتا ہے، وہ علم کے موتی وہ کتابیں ہمارے آبا کی، جو دیکھا ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سہ پارا. ساڑیاں کتاباں ہمارے بڑوں کی تحقیق لے گئے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اور ہم آج بھی حضرت جی وہاں کے وہاں. میں آتے ہوئے اسلام صاحب کو بتا رہا تھا کہ ہم بریڈ فورڈ نے ایک ہوٹل میں بیٹھے کھانا کھا رہے، ٹھیک ہے. تو بہرحال اس سے کچھ گفتگو ہوئی، میں نے بھی اس سے سوال کیے، اس نے اس کے جواب بھی دیے. حضرت جی میں نے اس کو چیک کرتے دیکھا، اس نے اندر سے نہیں، وہ جو لوگ کھانا کھا رہے تھے نا ان میں سے کھانے میں سے تھوڑا سا آئل اٹھایا. اس نے اس آئل کو بھی چیک کیا کہ آیا یہ آئل اس لائق ہے کہ انسانی وجود میں جا سکے. اندر سے نہیں اس نے دیا کچھ بھی. جو لوگ کھا رہے تھے نا اس گوشت میں سے حضرت اس نے ایک ٹکڑا کاٹا اور اس کے پاس ایک مشین تھی. اس مشین نے اس کو اتنا بھی بتایا کہ یہ گوشت کتنا پرانا ہے، یہ گوشت یہ جانور کتنی دیر پہلے ذبح کیا گیا تھا. اور پھر وہ کافر تھا اور اس کا ہوٹل تھا وہ پشاور کا پٹھان تھا. وہ مجھے بتانے لگا، وہ کہنے لگا حضرت جب یہ ڈیوٹی پہ آتا ہے نا تو ظاہر ہے اس نے بیٹھنا ہے، چیکنگ کرنی ہے، رپورٹ لکھنی ہے. کہتا ہے جس دن چیکنگ پہ آتا ہے نا، اگر کوئی کافی وغیرہ لے گا، کوئی میری دکان سے چیز لے گا، یہ اس کے پیسے پے کرتا ہے. اس دن یہ کچھ بھی فری نہیں کھاتا مجھ سے. ویسے اگر آئے گا تو ویسے بھی نہیں، لیکن اس دن تو سوال ہی نہیں اٹھتا ہے حضرت. وہ کہتا ہے نہیں آج میں ڈیوٹی پہ ہوں، آج میں ہر چیز تم سے پیسے سے لوں گا. اللہ حضرت جی وہ جو فوڈ انسپیکٹر تھا میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا، اس کے 3 کان نہیں تھے، 2 ہی تھے. میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا، ہماری طرح اس کی 2 ہی بازو تھے، 2 ہی ٹانگیں تھی، کچھ میں نے اس میں مختلف نہیں پایا. لیکن وہ تھے فوڈ انسپیکٹر ادھر بھی ہے، لیکن کیا ہے ہمارے حالات یہ ہیں کہ ہمیں انہوں نے کتے تک کھلا دیے. مجھے بہت دکھ ہوا، میں رویا، بیٹھ کے نا میں رو پڑا. اس نے اتنا بھی مشین کے ساتھ چیک کیا کہ یہ جو گوشت ہے اس کو کتنی دیر پہلے ذبح کیا گیا، یہ کتنا پرانا ہے، یہ انسانی وجود کے لیے مضر تو نہیں، یہ انسانی جسم کو نقصان تو نہیں پہنچائے گا. حالانکہ میں نے پہلے کہا ان کے پاس کچھ نہیں ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے فرمودات ان کے پاس نہیں پڑے ہوئے، وہ نئی انجیل پڑھتے اب کوئی بھی حضرت جی. لیکن کیا ہے ہماری دکانوں کے اوپر حدیث لکھی ہوئی ہے وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. حضرت بتاؤ کون سی ایسی دکان ہے جس میں دھوکہ نہیں دیا جا رہا؟ لاؤ ڈھونڈ کے. حضرت کچھ نہیں ان کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد. میں نے ان کی کسی دکان پہ کسی ہوٹل پہ نہیں لکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لکھا پڑا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا تھا، کہیں نہیں لکھا حضرت جی. ساڑھی ہر دکان سے لکھے آئے وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. میرے نبی کا فرمان ہے جس نے دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے. بتاؤ کون نہیں دے رہا. اس لیے حضرت بڑا وقت ہم نے ضائع کر لیا. اب کوئی عملی کام کرو، ذہن بناؤ ہم نے کچھ کرنا ہے. پاکستان کے حوالے سے ہم نے کچھ کرنا ہے، اپنی
اپنی قوم کے حوالے سے. یہ حضرت جی یہ تب ٹھیک ہونا ہے جب آپ اور میں شروع کریں گے. جتنی دیر تک آپ نے اور میں نے نہیں کرنا، سارا کچھ حکمرانوں پہ ڈال کے آپ نے بھی ویلا ہو کے بیٹھ جانا، میں نے بھی ویلا ہو کے بیٹھ جانا، کچھ نہیں ہوگا. ہر بندے کے پاس ایک ہی لفظ ہے جی، لوٹا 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 لوٹا. میں آج آپ سے پوچھنے لگا ہوں جب لوٹا تو کتھے سے؟ خدا محفوظ رکھے، اللہ محفوظ رکھے. اللہ گھر میں خدا نہ خواستہ چور آ جائے تو کیا کریں گے؟ چپ کر کے لیٹے رہیں گے. تو جب ملک میں چور آئے تو کیوں چپ رہے سارے؟ ہر بندے کے پاس ایک ہی ہے، اس نے لوٹا اس نے لوٹا. ٹھیک ہے، میں نہیں انکاری کہ نہیں لوٹا. میرا سوال یہ ہے حضرت جی، جب اس نے لوٹا تو میں اور آپ کدھر تھے؟ کیوں چپ رہے؟ ہم نے کیوں لوٹنے دیا؟ ہم کیوں نہیں بولے؟ اور تو کیوں میرے پاکستان کو لوٹ رہا ہے؟ تجھے نہیں پتا یہ کتنا قیمتی ہے؟ 90,000 بیٹیوں نے عزتیں لٹوائی تھی، پھر بنا. 50 لاکھ لوگوں نے جام شہادت نوش کیا تھا، پھر بنا. یہ اتنے سستا ہے کہ تو اس کو لوٹ لے؟ نہیں لوٹنے دیں گے ہم تجھے. وہ لوٹتے رہے، ہم بھی ساتھ لگ کے لوٹتے رہے. چودھری سب کے پاس ہی کی نہیں لوٹا، وہ لوٹا لوٹا. حضرت جی بڑی دیر ہم لوٹا لوٹا کھیل چکے، اب اٹھو.